Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. MashaAllah, ye mango ka strawberry laga hai. Aur har kisam ka aam idhar season ke lihaz se mil raha hai. 3 din se hum supply kar rahe hain isko. Aur mazid inshaAllah chalta rahega. Is tarah ki variety aapko market se nahi milegi. Ye special price bhi hai. Aur special aam hai. Jo MashaAllah ye... وہ ہمارے اللہ کی طرف سے یہ تحفہ ہے کہ دنیا میں یہ تحفہ ہمارے لیے بحض نعمت ہے ایک اور الحمدللہ رب العالمین اور اس کی جتنی بھی اس پھل کی تعریف کی جائے کم ہے ماشاءاللہ بہت جتنے بھی ہیں اس 3 دنوں میں جتنے بھی ہیں وہ انشاءاللہ سب سیل ہو جاتے ہیں آخر 2 گھنٹے کے بعد ہم بالکل فارغ بیٹھ جاتے ہیں اور الحمدللہ رب العالمین کی بہت اچھی ورائٹی ہے اور بہت اچھا ہے یہ ہمارے لیے اللہ تعالیٰ یہ حافظ شبیر صاحب اور واٹس ایپ کو اللہ تعالیٰ ان کو سلامت رکھے اچھے رکھے اس سب ان کی کوشش سے اور امبیسی کی طرف سے بھی ہم بہت دل کی طرح گہرائیوں سے ہم مشکور ہیں کہ جو وہ ہمارا ساتھ دے کے اس پروگرام کو کامیاب کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب حفظ و امان میں رکھے آمین تھینک یو جی